اس عمر میں اگر ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کانٹیکٹ اپنا رابطہ اگر برابر نہیں بنایا تو وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز اے ڈسٹرکشن. یہ عمر ہے 15 سال 16 سال 17 سال اللہ کے ساتھ کنیکشن بنانے کا. دنیا کی بہترین عادتیں اس عمر میں آپ ڈیولپ کر سکتے ہیں. پتا ہے آپ کو ابھی رمضان کا مہینہ گیا, آپ لوگوں کو اپنی ماں اٹھاتی تھی نہیں, چلو چلو سحری کا وقت ختم ہو جائے گا. مولانا مائک میں کہہ رہے حضرات سحری کا وقت ختم ہونے میں 2 منٹ باقی ہے, 5 منٹ باقی ہے, اب جلدی جلدی اٹھ کے فٹافٹ کھا پی کے پھر سو گئے فجر پڑھ کے, ہے کہ نہیں. لیکن آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ رمضان ختم ہونے کے بعد 2-4 دن تک آپ کی آنکھیں آٹومیٹک کھل جاتی ہے کہ نہیں کھل جاتی ہے, ویری نیچرل فینومینا. کیوں؟ آپ کا ایک مائنڈ سیٹ اپ بن گیا ایک مہینے کے لیے, اللہ تعالیٰ نے آپ کا مائنڈ سیٹ اپ بنا دیا, اس کے بعد آپ آٹومیٹک اٹھ جاتے ہو. لیکن افسوس کہ ہم لوگ اس ہیبٹ کو برقرار نہیں رکھتے ہیں. ہمارا کنیکشن جیسا رمضان میں اللہ کے ساتھ تھا ویسا سال بھر نہیں رہتا. اسی لیے توحید از دا موسٹ امپورٹنٹ لیسن ان کیریکٹر بلڈنگ. سب سے امپورٹنٹ لیسن ہے توحید, اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا, اللہ کی وحدانیت کو سمجھنا.